السلام علیکم جی، روشن پاکستان کی طرف سے بلال مسجد خان ڈیری کے پی کے میں موجود ہوں جی، اور الحمدللہ سے اللہ کے فضل سے روشن پاکستان کے ڈونرز کے تعاون سے یہ یہاں پہ کنواں بن گیا ہے جی، اور الحمدللہ اللہ کے فضل سے اس میں پانی بھی آ گیا ہے۔ میں روشن پاکستان کے ڈونرز کا، ان کے کارکنوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس علاقے پر خصوصی توجہ دی۔ ہماری بھی یہ دعا ہے کہ خداوند کریم جن کے سالے ثواب کے لیے انہوں نے یہ کام کیا ہے، خداوند کریم ان کو قیامت تک اس کا ثواب عطا کرے۔ تو میں مسجد کی طرف سے، پورے علاقے کی طرف سے روشن پاکستان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے خصوصی توجہ دی اس طرف اور ہمارے اس کام کو پایہ تکمیل تک پہنچایا۔ خصوصاً مسجد کے لیے یہ ہم نے کیا تھا، پانی کی کافی پریشانی تھی، تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ پریشانی ہماری حل کر، جنہوں نے اس کے ساتھ تعاون کیا ہے اللہ پاک ان کو بھی یعنی اجر عطا فرمائے۔ خالی ثواب کے لیے یہ کنواں نکالا گیا ہے، تو اس کے لیے بھی دعا فرمائیں، اللہ تعالیٰ اس کو جنت الفردوس میں عالم کا عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ آخرت کی منازل آسان فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و علی اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين يا الله، یہ جو روشن پاکستان کی طرف سے یا اللہ ہمارے ساتھ تعاون کیا گیا، یا اللہ جو کنواں نکالا گیا ہے یا اللہ اس کو اپنے جناب قبول منظور فرما، یا اللہ جس کے حصہ علی صاحب کے لیے یا اللہ اس کا ثواب ان کو پہنچا دے، یا اللہ ان کے آخرت کے مناظر آسان فرما دے، یا اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے، یا اللہ ان کی اور اولاد ان کی فیملی کے اندر خیر و برکت عطا فرما دے، یا اللہ ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرما دے، ان کے جان و مال میں برکت عطا فرما دے، یا اللہ چیئر پرسن جو ہیں ہمارے، یا اللہ ان کی بھی زندگی میں برکت عطا فرما دے، ان کی جان و مال میں برکت عطا فرما دے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم آمین۔ مبارک ہو جی، تو سب جی خاص کر کے خیر مبارک جی، تو سب بھی مبارک ہو جی۔ یہ اللہ کے فضل سے پانی آ گیا۔